इस ब्रेक से पहले हमने पीटीआई के रहनुमा से बात की। अब हम बात करेंगे पीएमएलएन के रहनुमा से। हमारे साथ मौजूद है मिर्जा इश्तियाक बेग साहब। किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, मुल्क की लीडिंग सियासी रहनुमा भी हैं और साथ साथ बिजनेसमैन भी हैं। बेग साहब, थैंक यू सो वेरी मच फॉर योर प्रेशियस टाइम। बेग साहब, पहला सवाल, आप जानते हैं मुल्क की बड़ी आबादी नौजवानों पर है। फेक न्यूज, डिस इंफॉर्मेशन, मिस इंफॉर्मेशन, सोशल मीडिया पे एक बयानिया, हकीकत कुछ और, अफसाना क्या, किसी को नहीं पता, लोग कंफ्यूज हो रहे हैं। मैं चाहूंगा कि आप पहले तो नौजवानों को बताएं, कौम को बताएं कि किस तरह वो इस प्रॉब्लम से बचें, अपने आप को दूर रखें और फेक न्यूज को अवॉइड करें। बेग साहब। साहब देखिए, ये प्रॉब्लम सिर्फ पाकिस्तान ही फेस नहीं कर रहा है या पाकिस्तान के यूथ ही फेस नहीं कर रहा है, पूरी दुनिया में ये बहुत बड़ा मसला है। अभी आपने देखा होगा कुछ अर्से पहले यूके में जो फसादात शुरू हो गए वो सिर्फ एक फेक न्यूज की वजह से स्प्रेड कर दिया गया कि ये कोई एक मुसलमान है, वो इन्वॉल्व है इन तमाम चीजों में, और उसके बाद फिर आपने देखा कि लोग निकला और किसी ने भी कोशिश नहीं की कि ये अभी रिसेंटली लाहौर के अंदर भी एक कॉलेज के अंदर जो वाकया पेश आया वो भी टोटली एक फेक था। और इस चीज में बड़ा इजाफा हो रहा है, और ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया के कई ममालिक इस चीज से बहुत ज्यादा, कुछ ममालिक ने बहुत सख्त चीजें कर दी हैं। जैसे मेरा अक्सर दुबई वगैरह बहुत आना जाना रहता है, वहां पे किसी की हिम्मत नहीं होती, क्योंकि अगर कवानीन सख्त बना दिए जाएं और सजाएं भी, कवानीन सिर्फ सख्त बनाने से नहीं होता, जो लोग हैं, जो कल्प्रेट्स हैं, अगर उनको सजाएं भी दी जाएं तो आप यकीन करेंगे इस चीज पे काफी हद तक कंट्रोल पाया जा सकता है। तो यूथ से मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा कि जो चीज वो सोशल मीडिया पे देख रहे हैं उसकी तहकीकात जरूर पहले कर लें। और तो बड़ी अच्छी चीजें हो गई हैं, आपको पता लग जाता है, क्योंकि ये चीज जो है कुछ थोड़ी में पता लग जाता है कि फेक है, फैलाई जा रही है, मकसद क्या है इसका। तो मेरे ख्याल से थोड़ा सा ड्यू इंटेलिजेंस करना बहुत जरूरी है इसके अंदर। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं सर। और हुकूमत ने सर एक साइबर क्राइम तरमीमी बिल का मुसवदा तैयार कर लिया, जो बताया जा रहा है आने वाले पार्लियामेंट के सेशन में पेश किया जाएगा, जिसके तहत डिजिटल राइट्स प्रोटेक्शन अथॉरिटी बनाई जाएगी, जो मजीद क्रैकडाउन करेगी और सख्तियां लेकर आएगी और मेक श्योर करेगी कि कोई भी कवानीन की खिलाफ वर्जी ऑनलाइन ना हो रही हो। सर, ये सवाल आज इसलिए भी होता है बेग साहब ज्यादा फेक न्यूज का, क्योंकि हम जानते हैं कि हुकूमत का नैरेटिव है कि गोली नहीं चली, एक भी शख्स हलाक नहीं हुआ। एक पीटीआई और सोशल मीडिया का नैरेटिव है, पहले तो वो बड़ा नंबर कह रहे थे, अब वो 12 के नंबर पे आ गए हैं कि 12 हमारे बंदे हलाक हुए हैं और गोली क्यों चलाई का सवाल उठा रहे हैं। इस कंफ्यूजन में आप क्या कहेंगे सर देखने वालों को? देखिए, एक तो सोशल मीडिया होता है जो बगैर किसी नाम के ये चीजें कर दे, मगर ये जो इस्लामाबाद में हुआ है जिसके अंदर पीटीआई के बड़े बड़े सियासतदान जो बड़े मोतबर समझे जाते थे, उन्होंने 300 तक की फिगर इसको ले गए थे। कोई 275 बतला रहा है, कोई 200 बतला रहा है, कोई 150 बतला रहा है, और अब 12 तक आ गया। और देखिए, जब ये खबरें सुनी उड़ी थी तो बहुत ज्यादा एक पैदा हुई थी, लोग बड़े परेशान हुए थे, ये क्या हो रहा है, क्या हो गए, और ये फैलाया गया था जानबूझ के, और लोगों को भी कहा गया था कि चीज को जितना स्प्रेड कर दें। तो ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि मेरे पास भी कई कॉलें दूसरी कंट्री से आई, क्या ये सही है। मगर मैं हर एक से ये कह रहा था जी, सोशल मीडिया आजकल ये तो जरूर स्प्रेड कर रहा है, मगर उसमें कोई चीज नजर नहीं आई किसी को कि वो 200 लोग कहाँ हैं, किस हॉस्पिटल में है, कहाँ पे उनको दफनाया गया है, कुछ वो कर नहीं सके। और अभी भी जो 12 की बातें हो रही हैं, ये भी मुझे लग रहा है एग्जेजरेटेड फिगर है थोड़ी सी इसके अंदर। मगर साथ ही जब हम इनकी बात कर रहे हैं, हमें उन जवानों की भी बात करनी चाहिए जो लोग हमारे रेंजर्स के हमारे गए, उनकी किसी ने कोई बात नहीं की, जैसे उनकी कोई वैल्यू नहीं हो उनकी जान की। इसी तरह पुलिस के भी लोगों को जो भी हुआ जी, सेट हुआ, गलत हुआ, मगर ये पीटीआई की ये पॉलिसी थी कि किसी तरीके से, और जो लोग आए थे वो अपने साथ हथियार भी लाए थे, डंडे भी लाए थे, और ये टीयर गैस भी लेके आए थे, तमाम चीजें, और उनका सिर्फ मकसद यही था कि चीजें मतलब किसी तरह इस डिटीरिएट हो जाएं और फिर शहादतें बहुत ज्यादा मिलें, जिसको बना के अपनी पॉलिटिक्स जो है वो कर सकें। ये बहुत गलत चीज है। पीटीआई जिस डगर पे जा रही है, ऑलरेडी वो सियासत को उन्होंने इतना गंदा कर दिया है। अगर हम कोई लोन लेने के लिए आईएमएफ के पास जाते हैं तो इनके लोग उनकी इमारत के बाहर खड़े होके उनसे कहते हैं कि ये लोन नहीं दिए जाए। अभी इस्लामाबाद में जो कुछ हुआ, सैड पार्ट ये है कि एक मुल्क का सदर वहां पे उस वक्त मौजूद था,
جس کو ڈیفینیٹلی یہ پتا ہوگا، لوگ اس کو بتلا رہے ہوں گے کہ اس وقت اسلام آباد میں کیا ہو رہا ہے. دیکھیں، ہم ملک کو نقصان نہیں پہنچائیں، ہم اپنی سیاست چمکانے کے لیے اس طرح کی خبریں نہیں پھیلائیں جس سے ملک کو اس کے اندر نقصان ہو. تو میرے خیال سے حکومت جو ہے اس چیز پہ زیادہ سختی کر رہی ہے کہ یہ چیزیں جو اسپریڈ کی جا رہی ہیں اس کو کس طرح کرٹیل کیا جائے. رائٹ سر. سر اب بات تو واضح ہو گئی ہے، پی ایم ایل این کا نیریٹو یہ آیا ہے کہ گورنر راج بھی آپشن میں موجود ہے اور پی ٹی آئی پر پابندی لگانا بھی آپشن میں موجود ہے. بلاول صاحب کا یہ آیا کہ نہیں، پابندی بھی نہیں ہونی چاہیے، گورنر راج بھی نہیں ہونا چاہیے. آپ کی نظر میں آئی ایم ایف بھی ہمیں کہتا ہے کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی لے کر آئیں سسٹم میں اکنامک ویلفیئر کے لیے. کیا پی ایم ایل این نے جو اسٹریٹجی اپنائی اور لاہ عمل اختیار کیا سیاسی استحکام لانے کے لیے، پی ٹی آئی کی سچویشن کو ڈی ایسکیلیٹ کرنے کے لیے، اس سیناریو سے نکلنے کے لیے کہ روز ہم نے عمران خان کو جیل میں تو ڈال دیا پر ہر چینل پہ، ہر خبر پہ، ہر خبر نامے میں ذکر انہی کا ہو رہا ہوتا ہے، تو ابھی تک کیا آپ کو لگتا ہے کہ پی ایم ایل این نے جو اسٹریٹجی اپنائی پی ٹی آئی کے چیپٹر کو کلوز کرنے کے لیے وہ درست تھی سر، اور اس میں وہ کامیاب ہوئی ہے؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ آئی ڈونٹ تھنک کہ حکومت یا پاکستان مسلم لیگ اس پوزیشن کے اندر ہے کہ وہ کوئی ڈیسیجن اکیلے لے سکیں، کیونکہ کولیجن گورنمنٹ ہے، پی پی بھی ہمارے ساتھ ہے، اور گورنمنٹ کی پوری یہ ہے کہ وہ بڑی فیصلے جو ہیں سب مل کے کریں. جیسے ابھی آپ نے دیکھا کہ آرمی ترمیم جو ہوئی اس میں بھی پارٹیز کو آن بورڈ لیا گیا. اس بار بھی یہ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے اس سے بات چیت ہوگی، مگر میں خود پرسنلی یہ فیل کرتا ہوں کہ کسی پارٹی پر پابندی لگانے سے مسئلہ حل نہیں ہوتے. اگر آپ پاسٹ میں جائیں دیکھیں تو کچھ پابندیاں لگی تھی پاکستان کے اندر، پھر دوسرے ناموں سے ہو جاتی ہیں، پھر لوگ آ جاتے ہیں، تو اس کے وہ گولز حاصل نہیں ہوتے جو اچیو کرنا آپ چاہتے ہیں. مگر سب یہ ہے کہ کیسز ضرور اس وقت بنے ہیں لوگوں کے اوپر، لیڈرشپ کے اوپر. دیکھیے، میں نے کبھی زندگی میں نہیں دیکھا کہ ایک شخص جو ہے وہ جیل میں، ہم نے اپنے وقت میں دیکھا تھا بھٹو صاحب کو بھی سزا ہوئی تھی، بے نظیر صاحبہ کو بھی جیل کے اندر تھی، ان کے ہسبینڈ بھی تھے، نواز شریف صاحب بھی تھے، مریم بھی تھیں، مگر ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ وہ جیل سے بیٹھ کے اس طریقے کی اسٹیٹمنٹس دے رہے تھے اور لوگوں کو پرووک کر رہے تھے. اب دیکھیے، ان کی لیڈرشپ تو ان کو لا کے مروا کے خود چلی گئی، اور وہ لوگ بیچارے آج رو رہے ہیں. آج بھی سوشل میڈیا پہ کچھ لوگ جو ہیں وہ تلاش کر رہے ہیں اپنے لو ون کو کہ کہاں چلے گئے ہیں. وہ کوئی ہاسپٹلس کے باہر ہیں، کوئی تھانوں کے باہر ہیں. تو غلط سیاست ہو رہی ہے. ہم سیاست کو ایک غلط سمت میں لے کے جا رہے ہیں، اور اس وقت ہمارے ہمسایہ کنٹریز جو ہیں وہ ہم پہ ہنس رہے ہیں کہ پاکستان کو اب ہمیں نقصان پہنچانے کی ضرورت نہیں ہے. پاکستان کے اندر ہی لوگ اس طرح کے پیدا ہو گئے ہیں جو ملک کو، اس کے اداروں کو نقصان پہنچا رہے ہیں. تو میرے خیال سے اس طرح کی سیاست کا خاتمہ ہونا چاہیے. اور دیکھیے، اس وقت ہمارے ملک کے حالات، اور ایک چیز میں کیونکہ خود وائس پریزیڈنٹ بھی فیڈریشن آف پاکستان کامرس کا رہا ہوں اور میں معیشت کو سمجھتا ہوں، میں نے یہ چیز نوٹ کیا ہے کہ جب معیشت میں تھوڑی سی بہتری آنی شروع ہو جاتی ہے، عمران خان صاحب اس چیز کی کوشش کرتے ہیں کہ کسی طریقے سے وہ معیشت میں بہتری نہیں آئے. پہلے بھی آپ نے دیکھا تھا کہ بس یہ ان کی بڑی خواہش تھی کہ پاکستان جو ہے سری لنکا کی طرح ڈیفالٹ کر جائے. آئی ایم ایف کو منع کیا کہ پاکستان کو لون نہیں دیا جائے. چائنا کے اگر پریزیڈنٹ آ رہے ہیں تو مطلب ان کے احتجاج شروع ہو جاتے تھے. اور اب بھی یہ ہے کہ اس وقت معیشت میں بہت بہتری آئی ہے. کل ہی پرائم منسٹر نے یہ نوید سنائی ہے پورے عوام کو کہ ہم 4.9% آ گئے، جو 6 سال میں سب سے لوئسٹ انفلیشن کا جو ہے وہ ہے 4.9%. جب میاں صاحب کو 2018 میں گھر بھیجا گیا تھا تو تقریباً اتنا ہی انفلیشن چل رہا تھا، اور اس کے بعد دیکھیے ہم 33% پہ چلے گئے تھے. تو اب سمراٹ جو ہیں وہ اچھے جو فیصلے کیے تھے آنے شروع ہو گئے ہیں. 16 دسمبر کو اسٹیٹ بینک کی میٹنگ ہے. مجھے پوری امید ہے کہ 1 سے 2% فردر کٹ آئے گا اس کے اندر انٹرسٹ ریٹ کے اندر، کیونکہ انفلیشن کا ڈائریکٹ تعلق جو ہے وہ انٹرسٹ ریٹ سے ہوتا ہے. اب یہ چیزوں میں جب بہتری آ رہی ہے، اور اس موقع پہ ہماری اکنامک اسٹیبلٹی کے لیے ہمیں پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی ضرورت ہے، تو وہ حاصل نہیں ہو رہی. اور کچھ لوگ جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے معیشت کے اندر بہتری نہیں آئے تاکہ غریب آدمی جو ہے، جو
اس کے حالات میں بہتری کی تھوڑی سی امید ہے وہ پیدا نہیں ہو. میرے خیال ہے ہم اس طرح کی سیاست ہم نے پہلے کبھی نہیں دیکھی, تو اس طرح کی سیاست سے ہمیں اجتناب کرنا چاہیے. اور یہاں پہ میں خاص طور پہ آرم فورسز کو بھی میں بہت مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ آج اگر پاکستان میں اکنامک میں بہتری آئی ہے تو آرم فورسز نے جس طرح اسمگلنگ کے اوپر قابو پایا ہے وہ بہت زیادہ اپریشیٹو ہے. طاہر صاحب, آپ کو اندازہ نہیں ہے ہماری کیا حالت ہو گئی تھی. افغانستان کی ٹوٹل امپورٹ جو ہے جو کرتے تھے پوری دنیا سے وہ